किस को माने भाई, वहाबी के अकीदे को माने कि नबी के अकीदे को माने? और ये हदीस ज़ईफ नहीं है, कोई माइक हलाल ज़ईफ साबित कर दे तकरीर करना छोड़ दूंगा। क्या बात, तुम्हारी औकात नहीं है हमारे सामने, तुमने अपना नाम अहले हदीस रखा है, फिर तुम अहले हदीस हो, अपनी औकात में रहो। जैसे तुम चाय बेचने वाले हो, बस वहीं तक रहो, पढ़े लिखे नहीं हो, डुप्लीकेट डिग्रियां मत दिखाओ तुम्हारी, हमको पता है तुम्हारी डिग्रियों की कोई असल नहीं है, सब डुप्लीकेट डिग्री हैं तुम्हारी। तुम्हारा खुद बयान रिकॉर्डेबल है। मैं 17 साल की उम्र में घर से भाग गया था, मैं कुछ ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं भाई देखिए आज दोनों को निशाना ले रहा हूँ मैं, आपको समझना है। तो आपकी औकात हमें पता है। हदीस ज़ईफ मत बोलना, इसलिए नहीं ज़ईफ बोलना कि इसको इमाम मुंज़री या तरगीब व तरहीब में लाते हो। तुम्हारा बाप बैठा है, इतनी किताबें लाद देता हूँ कि तुमने शक्लें नहीं देखी इन किताबों। मेरी लाइब्रेरी में 6000 किताबें हैं, वहाँ भी आके देखते और क्या इससे मुनाजरा करना। सही चकरा जाता मेरे रूम में दब घुसता है तो कितने वहाबड़े आए, आइए बैठिए। बोले फारूक साहब प्रोग्राम में आपको क्या हो जाता है, यहाँ तो आप बड़े अच्छे से पेश आते हैं। मैंने कहा प्रोग्राम में तुम्हें मारने का जी जाता है, तो यहाँ आते तो दिल जाता है समझा दो शायद सुधर जाए तू। अल्लाह का फजल है बहुत से सुधरे भी है, आधे तो बेचारे उसी पे हक्का बक्का हो जाते हैं। इतनी किताबें, बोला बेटा तुम्हारा नाम सिर्फ अहले हदीस है और तुम्हारे मुल्लाओं को मालूम है कि फारूक रज़वी के सामने बैठेंगे पजामा आगे से गीला पीछे से पीला हो जाएगा, इसलिए जर्जिस वह भाग रहा है, बैठ नहीं रहा है। नेट पे बोलता है मीडिया वालों मुझे बुलाओ। अबे वो मीडिया वाले बुला रहे नहीं हो, बोलता मुझे बुलाओ, मैं बुला रहा हूँ तो आता नहीं। अजीब मस्खरा आदमी है, जो बुला रहा है वो आ नहीं रहा है, जो पूछ नहीं रहा है उसको बोलता मुझे बुलाओ। वहाँ कौन सी तुझे किताबों की दलील देनी है। आइए इमाम मुंज़री रहमतुल्लाह अलैह, ये सब इमाम है और ये किस वक्त के इमाम है? आला हज़रत पैदा भी नहीं हुए थे, सदियों पहले के इमाम। कोई 1200 साल पहले का इमाम, कोई 1300 साल पहले का इमाम, कोई 800 साल पहले का इमाम, कोई 700 साल पहले का इमाम। और इमाम को होता है जिस पर सारे फिरकों का इत्तेफाक, जिनको तुम भी मानते हो, जिनकी किताबें तुम भी पढ़ते हो, उन किताबों से तुम भी दलीलें देते हो। इमाम मुंज़री तरगीब व तरहीब हदीस नंबर 2599 पे लाते हैं और कहते हैं इमाम इब्ने माजा ने भी इब्ने माजा की ये हदीस जिक्र करके कहते हैं इसको जय्यद सनद के साथ नकल किया, इसकी सनद जय्यद है। इमाम मुनावी फैज़ुल क़दीर में इस हदीस को लाते हैं, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 87। और इमाम मुनावी कहते हैं कि इमाम तबेरी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस के बारे में कहते हैं कि इसके रिजाल सिक़ा, रिजाल यानी इसके रावी, सिक़ा यानी सच्चे, इसके सारे रावी सच्चे हैं। हज़रत इमाम अजलूनी कश्फुल खिफ़ा में लाते हैं, जिल्द 1 सफ़ा 190 हदीस नंबर 501 और कहते हैं इस हदीस की सनद हसन है। इमाम तक़ियुद्दीन सुबकी लाते अपनी किताब शिफ़ा उस-सक़ाम सफ़ा 175 पर, कहते हैं हदीस सही है। इमाम जलालुद्दीन सूती लाते अपनी किताब अल जामिउ सगीर हदीस नंबर 1403 पर। हज़रत इमाम मोहम्मद बिन अल खतीब तबरेज़ी साहिब मिशकात, जिनकी मिशकात शरीफ मशहूर हदीस की किताब है, मिशकात में हदीस नंबर 1366 पे लाते हैं। और मिशकात का हाशिया अरबी में जो छपा, नासरुद्दीन अलबानी वहाबियों का बहुत बड़ा अल्लामा गुजरा, उसने हाशिया लिखा और उस हाशिया में लिखता है कि इसके रिजाल सिक़ा है, रिजालुस सिक़ात, इसके सारे रावी सच्चे। इनके मौलियों का भी कहना है। इमाम इब्न हजर अल मक्की अल हैतमी अपनी किताब अल जौहरुल मुनज़्ज़िम सफ़ा 150 पे लाते हैं। मुल्ला अली कारी मिरकात शरह मिशकात में हदीस नकल करते हैं और मुल्ला अली कारी कहते हैं कि इस हदीस की सनदें बहुत ज़्यादा है, कई तुरुक से ही हदीस आई है और वो सारे तुरुक सही सनदों के साथ। सुभान अल्लाह। यहाँ तक कि इनके अल्लामा खुद्दहर इब्न कसीर ने भी इसको तफसीर कुरान में लाया, जिल्द 3 सफ़ा 515 पर। और इब्न क़य्यम जौज़िया इनके ही जमात के मौलवी है, उसने भी जिलाउल अफ़हाम में लाया सफ़ा नंबर 71 हदीस नंबर 62। देखिए सब कुछ छोड़िए, इमाम इब्न माजा को छोड़िए, इमाम मुनावी को जाने दीजिए, इमाम मुंज़री को जाने दीजिए, 3 इनके मौलवी नासरुद्दीन अलबानी, इब्न तैमिया, इब्न कसीर और इब्न क़य्यम, 3 इनके बड़े मौलवी। और वहाबी जी फतवा क्या देता है, जो नबी को जिंदा माने वो कौन? काफिर। तो ये 3 तेरे मुल्ला भी इस हदीस को मान रहे और सही मान रहे और ये हदीस कह रही है कि नबी जिंदा है, फनबियुल्लाहि हय्युन युरज़क़, अल्लाह का नबी अपनी कब्र में जिंदा होता है, उसको रिज़्क़ दिया जाता है। तो वहाबी जी के फतवे से इन्हीं की अकाबिर हो गए काफिर। तो इनके कुफ्रबाजी के शौक ने इनके मुल्लाओं को भी महफूज नहीं, तो साहबा का ये अकीदा नहीं था।
یہی وجہ ہے کہ صحابہ اکرام نبی کو زندہ مانتے تھے. امام واقدی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے محدث گزرے ہیں, اور ان کی شان کیا ہے امام واقدی کی؟ تبع تابعی. کون ہے؟ تبع تابعی. تبع تابعی کسے کہتے ہیں؟ جس نے تابعی کو دیکھا ایمان کی حالت میں. اور تابعی اسے کہتے ہیں جس نے صحابی کو دیکھا, اور صحابی اسے کہتے ہیں جس نے نبی کو دیکھا. سبحان اللہ. یعنی نبی اور تبع تابعی کے درمیان میں صرف 2 واسطے. یہ قریب کا زمانہ رسول کا. امام واقدی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب فتح الشام اس میں نقل کرتے ہیں کہ روم فتح کرنے کے لیے فاروق اعظم نے خالد ابن ولید کو بھیجا. خالد ابن ولید بڑے عظیم جنرل, اور روم اس وقت سپر پاور حکومت تھی. اس کی راجدھانی تھی اس وقت قسطنطنیہ, اور اسی کو آج اس کا نام بدلا ہوا کیا معلوم ہے؟ قسطنطنیہ کا نام جانتے ہیں آپ لوگ؟ استنبول. تو آج اس کا موجودہ نام ہے استنبول, وہی پرانا نام ہے قسطنطنیہ. روم کو فتح کرنے فاروق اعظم نے بھیجا خالد بن ولید کو. جنگ چل رہی تھی, جنگیں ہو رہی تھی, شہر کے شہر فتح کرتے ہوئے بڑھے جا رہے تھے آگے آگے. عیسائی پریشان تھے ان سے. کھانے پینے کا سامان ختم ہوا, تو اب ظاہر ہے جب فوج کو کھانا نہ ملے تو بھوکے پیٹ تو کتنے عرصے تک آپ لڑیں گے؟ کھانا تو ضروری ہے, فوج ہے پوری, 1-2 آدمی کا تو مسئلہ نہیں ہے. تو شرجیل بالحسنہ ایک بڑے قابل جنرل صحابی تھے. خالد بن ولید نے ان کو بلایا اور کہا کہ اپنے ساتھ 100 بہترین جنرلوں کو لو, اور گاؤں میں جاؤ, آس پاس کے گاؤں میں اناج تلاش کرو, اور جس قدر اناج ملے جتنا خرید سکتے ہو سب لے آؤ. سونے اور چاندی کے کچھ سکے دیے ان کو. تو اب جنرل ساتھ میں لے جانا کیوں ضرورت ہے؟ 2 وجہ تھی کہ ایک خزانہ ساتھ میں جا رہا ہے اناج کے خریدنے کے لیے, دولت ہے بھائی, دشمن لوٹ لے اناج ہی نہیں خرید سکیں گے. اناج خرید لیا تو فوج تک اناج بحفاظت پہنچنا ضروری ہے. اگر وہ اناج اور رسد کھانے پینے کا سامان اگر بیچ میں دشمن لوٹ لے تو فوج کو کھانا نہیں ملے گا. تو اناج کی اور دولت کی حفاظت ایک بہت ذمہ داری کا کام. بڑے قابل 100 جنرل کا انتخاب کیا گیا. عیسائیوں کے کچھ جاسوس نے عیسائی بادشاہ تک کی خبر پہنچا دی. کہا کہ مسلمانوں کے 100 جنرل ایک ساتھ نکلے. یہ وہ موقع ہے کہ اگر ہم بڑی تعداد میں ان کو گھیر لیں اور ان کو قتل کر دیں, مسلمانوں کی کمر ٹوٹ جائے گی. ان کے جب جنرل ہی مارے جائیں گے تو یہ کس کی بنیاد پہ جنگ لڑیں گے؟ اس فوج کو کمانڈ کرنے والے ہی لوگ نہیں بچے گے. بادشاہ بہت خوش ہوا. شاہ قیصر اس کو کہا جاتا تھا. شاہ قیصر, یہی قیصر روم کا پرانا نام ہے. قیصر و کسریٰ لفظ سنتے ہیں نا آپ؟ قیصر و کسریٰ. قیصر کہتے ہیں روم کو اور کسریٰ کہتے ہیں ایران کو. یہ پرانے نام ہے, یہ اب نیا نام ہے ایران. یہ معلوم ہونا چاہیے. یہ عام طور پہ لوگوں کو معلوم نہیں تو سوچتے پتہ نہیں یار قیصر کسریٰ. مولانا لوگ بولتے کون سے دور کی بات کرتے, کون سے ملکوں کی بات کرتے. یہی دنیا کی بات ہو رہی ہے, نام بدلے ہیں ملکوں کے. تو شاہ قیصر نے 1000 سپاہیوں کو بھیجا, کہا جاؤ ان 100 لوگوں کو گھیر کے مار دو. بتائیے 1000 اور 100 کتنی تعداد ہو گئی؟ 10 گنا زیادہ. کوئی مقابلہ ہے؟ 100 آدمی 1000 سے لڑ سکتے ہیں؟ آسان مقابلہ نہیں. جب یہ 1000 لوگوں نے ان 100 کو گھیر لیا اور جنگ شروع ہو گئی, ساتھ میں سامان بھی ہے کھانے پینے کا. سامان خرید لیا تھا ان لوگوں نے, لوٹ رہے تھے. شرجیل بالحسنہ نے دیکھا کہ ہم مارے جائیں گے, یا تو ہم اتنے کم بچ جائیں گے کہ اناج بھی لے جا نہیں پائیں گے. ہم راستے میں ان کی پھر اور فوج آئیں گی, ہم گھیرے جائیں گے, مارے جائیں گے. جنگ ہم 100 لوگ نہیں لڑ سکتے, کیا کریں؟ اسلامی فوج دور ہے, سینکڑوں میل دور ہے. انہوں نے کیا کیا؟ روم کہاں ہے بھائی؟ ملکی الگ ہے. عرب اب مکہ کہاں ہے؟ ملکی الگ ہے. ہزاروں میل کا فاصلہ ہے. اپنے گھوڑے کا رخ رسول اللہ کے روضے کی طرف. سبحان اللہ. دور خلافت فاروقی ہے, رسول اللہ کے وصال کو ایک زمانہ گزر گیا ہے. صحابہ کو نہیں معلوم تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر میں زندہ نہیں ہے. جو نبی کو زندہ مانے وہ کافر ہے. کیا صحابی کو نہیں پتا تھا؟ شرجیل بالحسنہ نے رسول اللہ کے روضے کی طرف گھوڑا کیا اور حضور کے روضے کی طرف متوجہ کے آواز لگائی, یا نصر اللہ انزلا یا محمد یا محمد امتہ امتہ امتہ. اے اللہ کی رحمت, اے اللہ کی رحمت, اے یا منصورو یا منصورو, اے امت کے مددگار, اے امت کے مددگار. کسے کہہ رہے امت کا مددگار؟ رسول کو کہہ رہے. اللہ کی رحمت کسے کہہ رہے؟ اور رسول کو کہہ رہے. اے نصر اللہ, اے اللہ کی مدد ہم پر نازل ہو جا, ہمارے درمیان میں تشریف لے آئیے, ہمارے بیچ آ جائیے, نزول فرمائیے. اے یا منصورو, اے مددگار ہمارے,
یا محمد اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدد کیجئے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدد کیجئے۔ آپ کہیں گے بھائی یہ یا محمدوں سے مدد کا لفظ کہاں سے آ گیا؟ تو عربی جاننے والے جانتے ہیں کہ جب لفظ یا آتا ہے تو یہ حرف ندا ہوتا ہے، استعانت کے لیے آتا ہے، اور محمد میں الف اور ہا جو آتا ہے یہ استمداد کے لیے آتا ہے، جس کا ترجمہ عربی میں یہ بنتا ہے اے محمد ہماری مدد کیجئے، سبحان اللہ سبحان اللہ اے محمد ہماری مدد کیجئے، امتہ امتہ امتہ، خبر لیجئے اپنی امت کی، خبر لیجئے اپنی امت کی، خبر لیجئے اپنی امت کی۔ سبحان اللہ